Pakistan, you know, have multiple and Pakistan mein mutaddid aur bade paimane par kane aur madani wasail maujood hain. Hamare paas Balochistan mein copper hai, hamare paas koila aur lithium hai. Hum Pakistan mein bhi sisa aur zinc nikal rahe hain. Iske ilawa humne Pakistan mein lithium ke bade zakhair daryaft kiye hain. Hamare paas khaas taur par Gilgit, Baltistan, Shumali Ilaka Jat, Khyber Pakhtunkhwa aur Azad Jammu o Kashmir mein jawaharat aur keemti pathron ke wasail maujood hain. Pakistan mukhtalif qism ke keemti pathron jaisa ke aquamarine, pukhraj, ruby aur zumrud se mala mal hai, lekin iski tarakki mein hame mushkilat aur masail ka samna hai. Survey madani wasail ki talash, kankani processing aur farokht ke hawale se اب بھی مربوط انتظامی ڈھانچے کا فقدان ہے اور بہت سے پریکٹیشنرز کو صحیح معنوں میں اس سے فائدہ نہیں پہنچا چونکہ خام دھات کی برآمد ایک بنیادی عمل ہے اس لیے پاکستانی قیمتی پتھروں کے منافع کا مارجن انتہائی کم ہے لیکن درآمد کرنے والے ممالک کی طرف سے پروسیسنگ کے بعد منافع کی شرح 200 گنا سے زیادہ ہو سکتی ہے پاکستانی زیورات بنانے والے نہ صرف ٹریننگ کے لحاظ سے بلکہ آلات کے اعتبار سے بھی کٹنگ ٹیکنالوجی میں بہت پیچھے ہیں ان کے پاس زیورات کو کاٹنے اور پالش کرنے کے لیے جدید ترین ٹیکنالوجی نہیں ہے یہ ایک ایسا شعبہ ہے جہاں چین پاکستان کو زیورات کی کٹائی اور پالش کرنے کے آلات فراہم کر کے یا بیچ کر اور لوگوں کو اس کام کی تربیت دے کر مدد کر سکتا ہے چائنا جیولری مارکیٹ رپورٹ 2023 سے ظاہر ہوتا ہے کہ 2023 میں ملک کی جیولری مارکیٹ کا حجم 800 بلین آر ایم بی سے تجاوز کر گیا جو 9,248.5 بلین روپے کے برابر ہے چین نہ صرف زیورات کی مصنوعات کا ایک بڑا صارف ہے بلکہ دستکاری میں بھی عالمی سطح پر پہلے نمبر پر ہے ہم نے متعدد چینی کمپنیوں سے ملاقات کی اور ہم مستقبل میں چینی سرمایہ کاروں کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے پر امید ہیں کہ وہ پاکستان آئیں وہاں سرمایہ کاری کریں ہم سب مل کر ترقی کریں اور اس صنعت کی تعمیر میں کردار ادا کریں ہم ایسے سرمایہ کاروں کو چاہتے ہیں جو قیمتی پتھروں کی بہترین کانکنی کر سکیں انہیں پالش کر سکیں انہیں بہتر کر سکیں اور قیمتی فائنل پروڈکٹ میں تبدیل کر سکیں تاکہ ہم ان قیمتی پتھروں اور قیمتی دھاتوں کی زیادہ سے زیادہ ممکنہ قیمت حاصل کر سکیں چین ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور پاکستان کے لوگ اپنی اشیاء برآمد کرنے اور ترقی یافتہ ممالک میں فروخت کرنے کے لیے منڈیوں کی تلاش میں ہیں لہٰذا چین ایک بڑی منڈی ہونے کے باعث بڑی صلاحیت رکھتا ہے آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تانبا اور سونا پیدا کر سکتا ہے جبکہ چین تانبے اور سونے کا بڑا صارف ہے اسی طرح جواہرات بھی ہیں چین پاکستان کے لیے ایک بڑی منڈی ہونے کی بہت بڑی صلاحیت رکھتا ہے پاکستان کی وزارت تجارت کے مطابق 2023 میں پاکستان کی طرف سے چین کو موتیوں اور قیمتی پتھروں کی برآمدات 4.34 ملین امریکی ڈالر تک پہنچ گئیں خاص طور پر نیم قیمتی پتھروں کی برآمدات میں 27.75% اضافہ ہوا اس نے دونوں ممالک کے درمیان تجارتی تعلقات کو مزید فروغ دیا پاکستانی حکومت تمام سرمایہ کاروں کو پاکستان آنے اور سرمایہ کاری کرنے کی سہولت فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے اس حوالے سے وزیراعظم پاکستان نے ایس آئی ایف سی یعنی اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل قائم کی ہے یہ ون سٹاپ شاپ کے طور پر کام کرتی ہے کوئی بھی شخص جو پاکستان کے اندر کسی بھی شعبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے اس کاؤنسل کے ذریعے آئے گا یہ کاؤنسل تمام طریقہ کار ہر لائسنس ہر اجازت نامہ اور ہر چیز کو آسان بنانے میں مدد کرے گی یہ کام بہت کم وقت میں کامیابی سے انجام پائیں گے پاکستانی حکومت نے سرمایہ کاروں کو ملک میں آ کر کام کرنے کی سہولت فراہم کرنے کا یہ عمل پہلے ہی شروع کر رکھا ہے قیمتی پتھروں کی صنعت میں موجود ترقی کی صلاحیت پاکستانی موتیوں اور نیم قیمتی پتھروں کی عالمی مانگ کی وجہ سے پاکستانی حکومت نے حالیہ برسوں میں زیورات کی صنعت کی ترقی اور برآمدات کو بڑھانے کے لیے کئی اقدامات کیے ہیں We are also working on training. ہم اپنے مقامی لوگوں کی ٹریننگ کے حوالے سے بھی کام کر رہے ہیں ہم ایسے اداروں کے قیام پر کام کر رہے ہیں جو ٹریننگ فراہم کر سکیں اور چھوٹی صنعتوں کو ترقی دے سکیں تاکہ مقامی لوگ
اس صنعتی عمل میں شامل ہوں اور یوں ہم اس خام مال پر زیادہ سے زیادہ منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ خام مال برآمد کرنے کے بجائے ہم اسے پالش کر کے فائنل پروڈکٹ میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم عالمی مارکیٹ سے زیادہ ممکنہ قیمت حاصل کر سکیں۔ پاسیبل ویلیو فرام دی گلوبل مارکیٹ۔ چین کے جنرل ایڈمنسٹریشن آف کسٹمز کے اعداد و شمار کے مطابق 2023 میں چین کی زیورات کی صنعت کی کل درآمدی اور برآمدی مالیت 145.334 بلین امریکی ڈالر تھی، جو کہ سال بہ سال 8.6% اضافے کے ساتھ ایک نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ ان میں سے کل درآمدی قیمت 9.94% اضافے کے ساتھ 114.06 بلین امریکی ڈالر تھی۔ عالمی منڈی میں چین اپنے زیورات کی مصنوعات کی مسابقتی صلاحیت کے اعتبار سے مضبوط پوزیشن کا حامل ہے اور بین الاقوامی سپلائی چین میں بھی اس کی پوزیشن مستحکم ہے۔